अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम का तज़किरा किया तो इसके लिए बरकत की दुआ फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया, ए अल्लाह हमारे शाम और यमन में बरकत अता फरमा। मगर अफसोस, जब भी आज शाम का नाम आता है तो जहन में जंग, तबाही और दहशत गर्दी के मनाजर आ जाते हैं। कई दहाइयों से शाम खाना जंगी का शिकार रहा है, मगर इसकी इस्लामी और तारीखी हैसियत बहुत अजीम है। खास तौर पर दमिश्क, जो इस मुल्क का दारुल हुकूमत है और कदम कदम पर ज़ियारात व आसार मुक़द्दसा से भरा हुआ है। दमिश्क को दुनिया के कदीम तरीन मुसलसल आबाद शहरों में शुमार किया जाता है। ये शहर 6000 साल पुराना है और इस्लाम से पहले और बाद दोनों अदवार में अपनी तहजीब, इल्म और फन तामीर के बायस मशहूर रहा है। आज इस शहर की आबादी तकरीबन 26 लाख है, जबकि कुल रकबा 105 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। दमिश्क को ओल्ड कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड और शहर यास्मीन भी कहा जाता है। यहाँ की गलियाँ, बाजार, मसाजिद और मज़ार तारीख के सफात को जिंदा करते हैं। अगरचे गुज़श्ता 50 सालों में ये शहर बदतरीन हालात से गुजरा, लेकिन यहाँ के लोग आज भी अपनी सकाफत से जुड़े हुए बहादुर और मेहमान नवाज हैं। दमिश्क का वाक़या करबला से गहरा ताल्लुक है। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले को शहादत के बाद इसी शहर के दरबार में पेश किया गया। बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को जंजीरों में बांध कर बाजारों से गुजारा गया। जहाँ अहले कूफा की तरह अहले दमिश्क ने भी मजलूमों की बेबसी का तमाशा देखा। यजीद मलऊन इसी शहर के दरबार में बैठता था, जहाँ उसने अहले बैत को कैदियों की तरह खड़ा किया। आज भी वो बाजार, वो दरो दीवार और वो गलियां गवाह हैं जिन्होंने अहले बैत की बेहुरमती को देखा। चलें आपको लेकर चलते हैं उम्वी मस्जिद की तरफ। ये मस्जिद दमिश्क का दिल समझी जाती है। इसकी बुनियाद 715 ईस्वी में रखी गई और इसे इस्लामी फन तामीर का शाहकार समझा जाता है। इस मस्जिद को खिलाफत उम्विया का एक अजीम निशान भी माना जाता है। रवायात के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब क़यामत से कबल दोबारा दुनिया में तशरीफ लाएंगे तो वो इसी मस्जिद के एक मीनार पर नाजिल होंगे। इसी वजह से ये मस्जिद मसीही और मुस्लिम अकीदे में खास अहमियत रखती है। उम्वी मस्जिद के अंदर एक कदीम बैतुल माल भी बनाया गया था, जहाँ अवाम की टैक्स से हासिल शुदा रकम रखी जाती थी। इस पर 7 ताले लगाए जाते थे और 7 मोतबर अफराद के पास चाबियां रखी जाती। ये इस्लामी मालियाती दियानतदारी की शानदार मिसाल। मस्जिद का सहन वसी है, जहाँ वजू खाना भी मौजूद है। मस्जिद के इर्द गिर्द कई कदीम बाजार वाक़या हैं और इन्हीं बाजारों में से अहले बैत को जंजीरों में गुजारा गया। आज भी ज़ायरीन इन गलियों से गुजरते हैं तो दिल कुर्ब की शिद्दत से भर जाता है। दमिश्क में एक ऐसी जगह भी मौजूद है जिसे हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की कब्र कहा जाता है, जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। रवायात के मुताबिक दुनिया का पहला कत्ल भी यही हुआ था। अगरचे इसकी हकीकत का इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है, मगर ये जगह आज भी ज़ियारत के लिए एक अहम मुकाम समझी जाती है। बाज़ मुकामी लोगों का मानना है कि सदर बशार असद के इक़्तिदार के बाद दमिश्क के हालात बेहतर होना शुरू हो गए हैं। तमाम शहर 2 मुख्तलिफ तस्वीरें पेश करता है। आधा शहर जंग से बर्बाद शुदा और तबाह हाल है, जबकि दूसरा आधा हिस्सा मुकम्मल तौर पर डेवलप और जदीद सहूलियात से आरास्ता है। दमिश्क में शामियों के अलावा फलस्तीनी, इराकी, लिबनानी और कुर्दिश लोग भी बड़ी तादाद में आबाद हैं। यहाँ की जुबान अरबी है, मगर कुछ लोग फ्रेंच और कुर्दिश भी बोलते हैं। जंग के बावजूद यहाँ तालीम का निज़ाम कायम है और यूनिवर्सिटी ऑफ दमिश्क एक मारूफ तालीमी अदारा है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अजीम फ़िक़िया इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी दमिश्क से जुड़े हुए हैं। आपने कूफा और दमिश्क में इस्लामी इल्म हासिल किए। आपके असातिज़ा में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। इमाम अबू हनीफा ने खुद फरमाया, मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से वो इल्म पाया जो आज तक किसी और से नहीं पाया। शाम में इस्तेमाल होने वाली करेंसी सीरियन पाउंड है। एक पाकिस्तानी रुपए के बदले तकरीबन 46 सीरियन पाउंड मिलते हैं। मुकामी मीशत का एक बड़ा हिस्सा ज़ियारात, सियाहत और मजहबी सियाहों पर मुनस्सर है और इसी वजह से ये शहर अहले ईमान के दिलों के करीब है। दोस्तों, दमिश्क एक ऐसा शहर है जहाँ हर कदम पर तारीख बोलती है और हर गली वाक़े करबला की बाज़गश्त सुनाती है। अगरचे यहाँ के हालात अबतर रहे, लेकिन इस शहर की रूहानी अजमत आज भी कायम है। उम्वी मस्जिद, बाजार शाम, हजरत हाबील का मुकाम और अहले बैत की यादें, ये सब मिलकर दमिश्क को इस्लाम के रोशन तरीन शहरों में शुमार करते हैं। दमिश्क में मौजूद उम्वी मस्जिद सिर्फ एक तारीखी मुकाम ही नहीं, बल्कि इस्लामी तारीख का एक जिंदा सबूत है। यहाँ जो मोज़ाइक और आर्ट वर्क आप देख रहे हैं, ये तकरीबन 1400 साल पुराना है
اور آج بھی اپنی اصل حالت میں محفوظ ہے۔ اس عظیم مسجد کے اندر ایک نہایت اہم اور مقدس مقام ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک اسی مسجد میں دفن ہے۔ روایات کے مطابق حضرت امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس بھی کچھ وقت کے لیے اسی مسجد میں رکھا گیا تھا۔ مسجد کے بالکل سامنے اسلامی تاریخ کے عظیم ہیرو صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار واقع ہے۔ وہی عظیم سپہ سالار جنہوں نے بیت المقدس کو صلیبیوں سے فتح کیا اور امت مسلمہ کو سربلند کیا۔ چلیں اب آپ کو لے کر چلتے ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے روضے کی طرف، جو دمشق کے علاقے زینبیہ میں واقع ہے۔ یہ مقام نہایت وسیع، روحانی اور خوبصورتی سے آراستہ ہے۔ واقع کربلا کے بعد بی بی زینب کو کربلا سے کوفہ اور پھر دمشق کے بازاروں سے گزارتے ہوئے اس مقام پر لایا گیا۔ یہاں لاکھوں زائرین ہر سال آتے ہیں، نظر و نیاز پیش کرتے ہیں اور گریہ کرتے ہیں۔ یہاں ایک اور زیارت ہے جو اہل بیت کے چاہنے والوں کے دل کے قریب ہے، بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کا روضہ مبارک۔ یہ مظلوم شہزادی کربلا کے بعد کے صدمات سہتے سہتے دمشق ہی میں دنیا سے رخصت ہوئی۔ دمشق میں آپ کو حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہا اور حضرت ام حبیبہ کے مزارات بھی ملیں گے۔ یہ دونوں ازواج مطہرات کے مزارات ایک ہی احاطے میں بنائے گئے ہیں۔ ان کا وجود اس شہر کو مزید بابرکت بنا دیتا ہے۔ دمشق کا قدیم ترین قبرستان باب الصغیر بہت ہی روحانی مقام ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جو اسلام کے پہلے مؤذن، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مدینہ چھوڑا اور دمشق کو اپنا مسکن بنایا، وہ بھی یہیں دفن ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی بی رقیہ سلام اللہ علیہا، حضرت امام حسین علیہ السلام کی کم سن بیٹی جو یزید کی قید میں دنیا سے رخصت ہوئی۔ یہ قبرستان آج بھی ہزاروں عاشقان رسول اور اہل بیت کی زیارت گاہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یزید ملعون کی قبر بھی دمشق ہی میں واقع ہے۔ یہ قبر عموی مسجد کے قریب ایک تنگ گلی میں واقع ہے اور اس کی جگہ کو جان بوجھ کر چھپا دیا گیا تاکہ لوگ اس کی توہین نہ کریں۔ آج اس جگہ کی حالت ذلت کا منظر پیش کرتی ہے، کوئی نشان کوئی شان باقی نہیں۔ ایک ایسا شخص جس نے اہل بیت پر ظلم کیا آج ایک گمنام گلی میں دفن ہے۔ دمشق کے اولڈ ٹاؤن میں قدم رکھتے ہی لگتا ہے جیسے وقت پیچھے کی طرف چلنے لگا ہو۔ یہاں کی تنگ گلیاں، پرانے پتھریلے گھر اور تاریخی دروازے، ان میں کئی دروازے بظاہر سادہ لگتے ہیں لیکن اندر داخل ہوں تو شاندار کیفے، رنگین فرش اور شام کے ثقافتی رنگ بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں کے لوگ شیشہ اور سگریٹ نوشی کے بہت شوقین۔ اگر آپ شام کی ثقافت کو قریب سے دیکھنا چاہتے ہیں تو اولڈ مارکیٹ ضرور وزٹ کریں۔ یہ مارکیٹ عموی مسجد کی دیوار کے ساتھ واقع ہے اور آج بھی اپنے قدیم طرز تعمیر، آرکیٹیکچر اور ثقافتی رنگ کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ ان بازاروں میں لوگوں کا رش بھی بہت زیادہ رہتا ہے۔ ان میں سب سے مشہور بازار بازار شام ہے جو عمومی مسجد کے دروازے کے بالکل سامنے سے اندر کی طرف جاتا ہے۔ اس بازار کی چھت کو مکمل طور پر بند کیا گیا ہے اور سب سے زیادہ دکانیں بھی آپ کو اسی بازار میں نظر آئیں گی۔ دوستوں، بشار الاسد کی حکومت ختم ہونے کے بعد اس ملک نے اپنا جھنڈا بھی تبدیل کر لیا ہے۔ پہلے جھنڈے میں لال، سفید اور کالی پٹی کے ساتھ 2 ستارے ہوتے تھے، لیکن اب نئے جھنڈے میں سبز، سفید اور کالی پٹی ہے جس میں 3 ستارے بنائے گئے۔ چلیں اب آپ کو دمشق کے اس علاقے کی طرف لے کر چلتے ہیں جہاں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے قیامت برپا ہوئی ہو۔ یہ دمشق کا وہ علاقہ ہے جو مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے اور کھنڈر کا منظر پیش کرتا ہے۔ اس پورے علاقے پر جہازوں سے شدید بمباری کی گئی ہے۔ عام طور پر اس علاقے میں ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں دی جاتی، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اتنے بڑے حصے کو مکمل طور پر کیوں تباہ کر دیا گیا۔ اس علاقے کو جوہر کہا جاتا ہے۔ یہاں زیادہ تر باغی گروپس رہا کرتے تھے جو حکومت سے برسرے پیکار تھے۔ حکومت نے انہیں ختم کرنے کے بجائے پورے علاقے کو ہی مٹا دیا۔ اس علاقے کو دیکھ کر واقعی ایسا لگتا ہے جیسے کوئی قیامت آ گئی۔ جوبر کے علاقہ ختم ہوتے ہی دمشق کا ایک مکمل طور پر ڈیولپ ایریا شروع ہو جاتا ہے جسے دیکھ کر یقین ہی نہیں آتا کہ یہاں سے صرف 500 میٹر کے فاصلے پر تباہی ہوئی ہے۔ بشار الاسد کے بعد ملک کے نئے صدر احمد الشرع منتخب ہوئے جو شام کے ایک باغی گروپ سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ علاقہ کبھی سلطنت عثمانیہ کے زیر تسلط بھی رہا ہے۔ دمشق میں آج بھی حجاز ریلوے اسٹیشن موجود ہے جو 1911 میں تعمیر کیا گیا۔ دمشق اپنے مزیدار کھانوں کی وجہ سے بھی بہت مشہور ہے۔ بازاروں میں اسٹریٹ فوڈ کی بہتات، یہاں کے لوگ گوشت کھانے کے بہت شوقین ہیں۔ اس کے علاوہ فلافل اور شوارمے کی دکانیں بھی جگہ جگہ دکھائی دیتی ہیں۔ بکرے کا سر اور مغز بھی یہاں کے لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ دمشق کے لوگ نہایت پڑھے لکھے ہیں۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ دمشق کا شرح خواندگی تقریباً 94% ہے۔ دمشق میں ایک بین الاقوامی ایئرپورٹ بھی موجود ہے۔ شہر کا آدھا حصہ مکمل طور پر ترقی یافتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ شام اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی مدد فرمائے،
آمین ثم آمین۔ دمشق صرف مسلمانوں کے شہر نہیں بلکہ مختلف مذاہب کے ماننے والوں کا مسکن ہے۔ یہاں عیسائی، یہودی اور مسلم سب آباد ہیں اور سب کی عبادات کے مقامات تاریخی اہمیت کے حامل ہیں۔ یہی وہ شہر ہے جہاں مذہبی تنوع اور رواداری کا تاریخی مظاہرہ صدیوں سے جاری۔ یہ ایک ایسا شہر ہے جہاں ہر اینٹ، ہر دیوار اور ہر گلی میں تاریخ کی مہک بسی ہوئی ہے۔ یہاں اہل بیت کی قربانیاں بھی موجود ہیں، صحابہ کرام کی یادیں بھی اور اسلامی فتوحات کے نشان بھی۔ یہ شہر صرف شیعہ یا سنی کے لیے نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے ایک روحانی خزانہ ہے۔ تو دوستوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ہی مزید ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔